अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू करंट अफेयर स्पेशल प्रोग्राम। आई एम योर होस्ट मोहम्मद यासर। इस प्रोग्राम में आज बात होगी कुछ टैक्सेस की कलेक्शन के हवाले से। पाकिस्तान में साल हर साल एक मसला हमेशा से रहा है, वो कोई भी हुकूमत हो, टैक्सेस को किस तरह कलेक्ट किया जाए और किस तरह पॉलिसी वज़ा की जाए जिसमें हर शख्स मुल्क में रहने वाला टैक्स पेयर बन जाए। डायरेक्ट टैक्स का निज़ाम जो है वो राइज किया जाए। इनडायरेक्टली यकीनन टैक्सेस कलेक्शन होती है, लेकिन वो बराह रास्त असरअंदाज होती है कीमतों पर, और जिसकी वजह से महंगाई में इजाफा होता है। अब देखना यह है कि इस हुकूमत के पास जो टारगेट दिया गया है इस बजट के अंदर 6 ट्रिलियन का, इसको कैसे अचीव किया जाएगा। और इससे पहले भी जो टारगेट्स माजी में रहे हैं उनको बार बार रिवाइज करना पड़ा है और उसकी कलेक्शन एक बहुत मुश्किल मरहला रहा है। इसी हवाले से आज प्रोग्राम में हमने गुफ्तगू करनी है कि ये हुकूमत किस तरह, क्योंकि इकनॉमिक पॉलिसीज़ के हवाले से अगर बात की जाए तो बजट के अंदर जो अनाउंसमेंट हुई हैं उससे तमाम ही तबकात इस वक्त मुतमईन नज़र आ रहे हैं। बिज़नेस कम्युनिटी ख़ास तौर पे, जिसके ऊपर हमने बड़ी तफसीलन पिछले प्रोग्राम्स में गुफ्तगू की है, इससे खासे मुतमईन नज़र आ रहे हैं। लेकिन देखना ये होगा कि आगे चल के हमारी इकॉनमी की डायरेक्शन क्या रहती है और टैक्सेस की कलेक्शन के हवाले से एक मरबूत और एक मजबूत पॉलिसी वज़ा की जाएगी, ये अभी देखना बाकी है। इसी हवाले से आज प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे। बड़े ख़ास मेहमान आज स्टूडियोज़ में हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं और आज उनसे मौका मिलेगा कि इन तमाम मामलात पर गुफ्तगू की जाए। तो टैक्सेस की कलेक्शन के हवाले से ख़ास तौर पे जो हुकूमती इक़दामात हैं क्या इत्मीनान बख्श हैं, इसको हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मौजूद मेहमान यहाँ पर हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं जनाब शब्बर ज़ैदी साहब, फॉर्मर चेयरमैन FPR और जानी पहचानी शख्सियत हैं, टैक्सेस के हवाले से एक बड़ा नाम है। उनको आज हम इस नशिस्त में खुशामदीद करेंगे। बहुत शुक्रिया शब्बर साहब प्रोग्राम में हमें वक्त देने के लिए। दूसरे हमारे मेहमान हैं हमारे साथ मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में, आप उन्हें देखते हैं, ताजर बिरादरी की नुमाइंदगी करते हैं, कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री के प्रेसिडेंट इस वक्त हैं शारिक वोहरा साहब। उनको मैं खुशामदीद कहूँगा। शारिक साहब, थैंक यू सो वेरी मच फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। गुफ्तगू का आगाज़ सबसे पहले शब्बर ज़ैदी साहब के साथ करेंगे। शब्बर साहब, एक सवाल हर दौर में पूछा जाता है, ये हुकूमतें जो पॉलिसी वज़ा करती हैं, जो अहदाफ अपने मुकर्रर करती हैं, इसको पूरा करने में क्यों नाकामी का सामना करना पड़ता है। और इस वक्त एक बज़ाहिर बहुत बड़ा टारगेट अगर 6 ट्रिलियन मान लिया जाए कि अगर कलेक्ट करना हो, तो इसमें जो पॉलिसी इस वक्त वज़ा की गई है, आप समझते हैं कि उसमें कामयाबी होगी। और एक वक्त की जो हमेशा से अहम ज़रूरत रही है कि डायरेक्ट टैक्सेस को बढ़ाया जाए, क्या उसमें कामयाबी मिलेगी जो इस वक्त राइज पॉलिसीज़ हैं उसके ज़रिए। मैं चाहूँगा इस पर थोड़ा कमेंट कीजिए। देखिए, मैंने जो बजट के बाद एक कमेंट्स दिए थे जी और बजट से पहले भी एक कमेंट दिए थे। जी बजट के बाद मैंने कमेंट दिया था कि जो गवर्नमेंट ने टारगेट रखा है 5,800 जी का जी टैक्सेस का, मेरे हिसाब से ये 200 से 300 बिलियन ज़्यादा है। ज़्यादा है। और हम 5,500 का इजी टारगेट पे अचीव कर सकते हैं। ठीक है। हम 5,800 फॉलो करेंगे, ठीक है, हो सकता है वो हम क्रैश करके करें, बट मुझे उसको अचीव करने की जो डायमेंशन या रूट मैप है जी जी वो इसमें नज़र नहीं आ रहा। ठीक है। और मैंने उसमें लिखा है कि 200 से 300 बिलियन ये ज़्यादा है। ठीक है। उससे पहले मैंने 2 जून 2021 को एक आर्टिकल लिखा था बिजनेस रिकॉर्डर में, जी और उसमें मैंने ये आर्टिकल में ये लिखा था कि पाकिस्तान की टैक्स कलेक्शन का कोई ताल्लुक पाकिस्तान के टैक्स निज़ाम के साथ नहीं है। नहीं है, मिसमैच करता है आपके ख्याल में। ठीक। और उसमें मैंने ये लिखा था कि आपका सारा टैक्सेशन जो है वो या तो इम्पोर्ट स्टेज पे कलेक्शन पे डिपेंड कर गया है, ठीक है। या वो होल्डिंग पे डिपेंड कर गया है, और तकरीबन आप 64 से 65% टैक्स वहाँ कलेक्ट कर लेते हैं विद होल्डिंग पर ठीक। और आपके जो इम्पोर्ट स्टेज पर है। ठीक है। तो जैसे पर मैंने एग्जांपल दी थी कि आपने 2018 में 61 बिलियन डॉलर की इंपोर्ट की जी और आपने 1700 बिलियन कलेक्ट किया, बिकॉज डॉलर का रेट 106 था। जी आपने 10 महीने में 1700 बिलियन कलेक्ट किया, इंपोर्ट सिर्फ 45 बिलियन थी, मगर क्योंकि डॉलर 160 का था। तो मैं हमेशा लोगों को कहता हूँ कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में 2 डिपार्टमेंट हैं, एक है रेवेन्यू डिपार्टमेंट, जी जी इसका डिवीजन रेवेन्यू डिवीजन, और एक है फाइनेंस डिवीजन। तो रेवेन्यू डिवीजन जो टैक्स कलेक्शन का इंचार्ज है, वो उसकी ख्वाहिश होती है, वो दुआ मांगता है कि अल्लाह ताला इंपोर्ट बढ़ जाए और डॉलर का रुपये की वैल्यू गिर जाए तो मेरे पैसे पूरे हो जाएं, टारगेट्स पूरे हो जाए, मेरे पैसे पूरे हो जाए। ठीक है। तो उसके मुकाबले में जो फाइनेंस डिवीजन है उसकी ख्वाहिश होती है। तो ये एक इतना बड़ा कंट्राडिक्शन पैदा हो गया है कि इसको हमें सही करना है। इसका कोई ताल्लुक किसी पर्टिकुलर गवर्नमेंट के साथ नहीं। जी जी बिल्कुल ठीक है। अब इसको सही करने के लिए आप
کس طرف آگے بڑھیں گے ہمیں یہ دیکھنا ہے. کوئی بھی بجٹ کا جو فریم ورک آتا ہے جو ابھی 2021 میں آیا یا جو آگے آئے گا یا آنے والا ہے, اس میں ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کیا ہم ریلائنس آن دی انڈائریکٹ ٹیکسز کو اس کو ہم کم کرنے میں کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں یا نہیں بڑھ رہے ہیں. اچھا اس میں ایک اور بات بتا دوں, اگر ہم آگے بڑھیں گے بھی نا تو وہ یہ نہیں ہے کہ میں نے آج یہ کیا تو میرا رزلٹ آپ کو یہ آدھے گھنٹے بعد مل جائے گا. اٹ ول ٹیک ٹائم, مطلب مے بی ایٹ ٹائم مور دین اے ایئر, مے بی 2-3-4 ایئر لگ سکتے ہیں. بالکل ٹھیک تو ہے. مگر میں نے اپنے بجٹ کمنٹس میں یہ بھی لکھا ہے کہ یہ مجھے ہمیں ایکسیپٹ کرنا پڑے گا کہ گورنمنٹ کی یہ ڈائمنشن ضرور آئی ہے, نظر آ رہی ہے کہ وہ انڈائریکٹ ٹیکسز سے ہٹ کر ڈائریکٹ ٹیکسز میں جانا چاہتے ہیں. ریلائنس بڑھ جائے گا. ٹھیک ہے. دوسرا وہ یہ چاہتے ہیں کہ ڈاکومنٹیشن آف اکنامی بڑھے. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ آرگنائز سیکٹر جو ہے, جو کہ کارپوریٹ سیکٹر ہے, جو کہ لارجر کمپنیز ہیں, ان کو وہ اسپیس دیں, لسٹڈ کمپنی کو اسپیس دیں, اور وہ ایک ماڈل پہ جانا چاہتے ہیں. اب وہ ماڈل صحیح ہے غلط ہے اس پہ سوال کیا جا سکتا ہے, مگر یہ ایک اپروچ ہے. مگر ان سارے اقدامات کا جو اثر ہے وہ ڈائریکٹ ایک دم سے یہ نہیں کہ آج صبح It will take some time. Policy فوراً سے implement نہیں ہوتی. آخری بات میں اس میں جو گورنمنٹ نے کچھ ایکشن لیے ہیں, جیسے میں نے اپنے آرٹیکل میں لکھا تھا, جیسے گورنمنٹ نے ایک ایکشن لیا ہے اریسٹ کرنے والا, میرے ذاتی ساتھ میں نے نوٹ میں لکھا تھا وہ غلط ایکشن ہے. ٹھیک ہے. اور اس کو امیڈیٹلی ڈیلیٹ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اور اس کی یہ وجہ نہیں ہے کہ وہ غلط ہے. اچھا وہ تو ایڈریس کر رہے ہیں. نہیں وہ آلریڈی ہے. نہیں وہ آلریڈی لاء میں موجود ہے. تو آپ نے کہا یار اس بندے کو میں پکڑوں گا جب وہ چوری کرے گا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. آپ کہو نہیں میں پکڑوں گا جب وہ چوری کرنے کے بارے میں سوچے گا. تو آپ اس کو پکڑنے جب وہ چوری کر لے تو آپ اسے کہہ رہے ہیں اگر سوچا تو میں پکڑ لوں گا. ٹھیک ہے. چلیے اس میں تو ایز جو ہے وہ دینے کی بات انہوں نے کی, انڈیکیشن دی ہے کہ یہ چیز تو ریئلائز کرتے ہیں کہ یہاں پر پرابلم رہی ہے اوور دی ایئرز, اس کی وجہ سے لوگ ایف بی آر سے دور ہو جاتے ہیں یا ٹیکس کی طرف نہیں جاتے. اب ان کو موٹیویٹ کرنے کے لیے آپ کو پالیسی میکنگ کرنی پڑے گی. اور صاحب ہاؤ ڈو یو تھنک کہ اب کیسے یہ ممکن ہوگا؟ آپ کو ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو آپ کو بڑھانا ہوگا تقریباً ابھی 10% کے قریب. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو اس وقت پرووائڈڈ سرکمسٹانسز ہیں اس کو بھی دیکھنا پڑے گا. بہت سارے آپ کو چیلنجز ہیں, ایڈریس کرنے کی کوشش کی گئی ہے کیونکہ بجٹ کے اندر جو ابھی فگر آیا جیسے ہم دیکھ رہے تھے کہ آئی ایم ایف نے کہا 6 ٹریلین پہ 5.8 کی بات ہو گئی ہے. اچیویبل تو لگتا ہے, آپ کیا کہتے ہیں؟ میں چاہوں گا اس پہ پہلے تھوڑا کمنٹ کیجیے. جو 5.8 ٹریلین کا ٹارگٹ ہے نا, وہ جتنی بڑی اکانومی ہے, جتنی بڑا ملک ہے, اس کے حساب سے تو 5 ٹریلین جو ہے نا وہ کوئی بہت بڑا ہدف نہیں ہے. ٹھیک ہے. بٹ آپ کے سامنے ایف بی آر جیسے ادارے کا ایک پرانا سربراہ اگر یہ ایڈمٹ کر رہا ہے کہ 67% جو ٹیکسز ہیں وہ ہم لوگ خود دے دیتے ہیں تھرو ایکسپورٹ, تھرو امپورٹ ڈیوٹیز اینڈ تھرو ود ہولڈنگ ٹیکس, تو پھر آپ مجھے بتائیے کہ اسٹیٹمنٹ کمنگ ناٹ فرام پرسن لائک شبر زیدی صاحب, تو ایف بی آر کا جو رول ہے in increasing tax to GDP ratio اور in collection of taxes for the state, تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا تو رول جو ہے وہ بڑا ڈاؤٹ فل ہے, یا اس کے ایفرٹس جو ہیں وہ سنسیئر نہیں ہیں, یا اس کے ایفرٹس جو ہیں وہ اس کی ڈائمنشن ٹھیک نہیں ہے, یا اس کی سمت ٹھیک نہیں ہے. اب آپ کا دوسرا سوال یہ ہے کہ کیسے ہوگا ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو پاکستان کا کیسے بڑھے گا؟ میں ہر فورم پہ یہ کہتا ہوں کہ آپ جو ایگزسٹنگ ٹیکس پیئر ہے اس کو آپ انسینٹیوائز جب تک نہیں کریں گے, اس ٹیکس پیئر کو رول ماڈل نہیں بنائیں گے, اگر وہ خود چیخ رہا ہے باوجود اس کے 67% ٹیکس وہ خود جمع کر کے دے رہا ہے, باقی 30% جو ہے وہ گورنمنٹ کر رہی ہے, اور وہ بھی اس میں بھی بہت سارے ایسے ہیڈز ہیں جس میں ان کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وورا صاحب ایک بڑی امپورٹنٹ چیز اس کو یہاں ہائی لائٹ کرنا ضروری ہے کہ جیسے شبر صاحب نے ایک پالیسی انٹروڈیوس کروائی کہ آپ کو ٹیکس نیٹ میں لانا ہے 50,000 کے قریب اگر ٹرانزیکشن ہوگی تو آپ کو جو ہے وہ شناختی کارڈ کی کاپی جو ہے وہ دینی پڑے گی. پھر اس کے اوپر ہم نے دیکھا ہے کنفلکٹ پیدا ہوا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمارے یہاں کیوں لوگ ٹیکس کی طرف نہیں آتے؟ اگر ان کو لانے کے لیے کوئی پالیسی میکنگ کی جاتی ہے تو پھر وہ کنٹرڈکشن ہوتی ہے, وہ کنفلکٹ کی طرف جاتی ہے, اور پھر وہ پاکستان جیسے ملک میں بہت زیادہ اس کے اوپر جو ہے وہ احتجاج بھی ہوئے, پھر اس کے اوپر توڑ پھوڑ بھی ہوئی. ایسا کیوں ہے یہ ذرا بتائیے. دیکھیے ہمارے یہاں پرابلم یہ ہے کہ جو ہماری ٹیکس اتھارٹیز ہیں نا وہ اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لیے بغیر اقدامات کا اعلان کرتے ہیں. اگر آپ نے ٹریڈ باڈیز کو, چیمبر کو, مجھے سب لوگوں کو آن بورڈ نہیں لیا اور آپ نے اعلان کر دیا کہ آج سے سی این آئی سی کارڈ کے بغیر جو ہے وہ 50,000 سے زیادہ پر یہ ٹیکس, بات یہ ہے کہ یہ
इतना बड़ा कदम था जिसको के नाफिज करने से पहले इसकी पूरी Stakeholders को मॉडल लेना को चाहिए और था। उसके पूरे स्टेक होल्डर्स को कॉन्फिडेंस में लेना चाहिए ठीक है। था। प्लस उसमें आने वाले जो चैलेंजेस थे जी। उसको पहले से समझना चाहिए था। ठीक है। अफसोस का ये होता है कि गवर्नमेंट हमारी का जो सबसे बड़ा डायरेक्शन का जो प्रॉब्लम है वो ये है कि किसी भी इकदाम को करने से पहले आप समझते हैं उसको stakeholders आप को नहीं लेबॉर्ट्री में उसको टेस्ट तो करें, ठीक आप है। उसको देखें कि जब इसको आप इम्प्लीमेंट करेंगे तो सामने से चैलेंजेस क्या आएंगे। ठीक है। अच्छा वोरा साहब इधर ही रुकते हैं ज़रा, शबर साहब यहाँ पर है ना, ज़रा इस हवाले से बात करते हैं। शबर साहब ऐसा क्यों होता है कि एक बहुत बड़ा सेगमेंट मिसिंग है आपकी इकॉनमी के अंदर से, इतनी बड़ी बड़ी ट्रांजैक्शंस होती हैं, बिलियंस और बिलियन डॉलर के जो है टर्नओवर थे, यहाँ पर बिजनेसेस हो रहे थे, लेकिन जब भी कोई इस तरह की पॉलिसी इंट्रोड्यूस करवाई, ये तो आप ज़्यादा बेहतर जानते हैं, तो हमेशा से उसके ऊपर कॉन्ट्रडिक्शन हुआ। और अभी जैसे वोरा साहब ने कहा कि इसके ऊपर स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लेना चाहिए, क्या ज़रूरी है? इसको मैं चाहूँगा पहले ज़रा डिस्कस कर लिया जाए। बात ये देखिए, सवाल ये है ना कि 2-3 सवाल हैं इसके अंदर। जी। पहला सवाल ये कि ये जो रेजिस्टेंस आ रही है उसकी वजह ये है कि उनसे कंसल्टेशन नहीं हुई, ठीक है। या ये है कि उनका जो बिजनेस मॉडल है ठीक है। वो इस तरह डिज़ाइन हो गया है कि वो इस सिस्टम में चल ही नहीं सकते। अच्छा, अब उसमें कोई उनकी बुराई नहीं है, मैं वो भी मैंने ही किया है, वो खराब भी by ये नहीं कि default system उन्होंने खुद खराब किया है, मैंने ही खराब किया, उनको भी इस बुराई पे मैं ही लाया हूँ, उस नशे की आदत मैंने ही डाली है। ठीक है। अगर 30 साल में मैंने उनको नशे की आदत डाल दी है तो मैं उन्हें कह रहा हूँ कि 1 घंटे में नशा छोड़ दो, तो उसमें टाइम लगेगा, मैं इस नतीजे पहुंचा हूँ। ठीक है। अब हुआ ये है, मैं बिल्कुल, क्योंकि मैंने इससे बड़ी जिंदगी में अच्छा, इस पे एंटिसिपेट कर रहे थे कि ये रिएक्शन आएगा और ये सब कुछ हो सकता है? नहीं, देखिए अभी चंद एक इक़दामात इस दफ़ा भी आए हैं, इनका रिएक्शन होगा। देखिए बात ये कि आपने 30-35 साल तक आपने एक पॉलिसी बनाई कि आपने कहा कि आप डॉक्यूमेंटेशन को, आप रिकॉर्डिंग को, आप अकाउंटिंग को कम करेंगे, हैरेसमेंट को जारी रखेंगे, तो जो पूरी एक नस्ल पैदा हो गई जी जी, वो किताबें रखने के, उनके सिस्टम रखने के उसके अंदर ट्रेंड ही नहीं हुई। ठीक है। अब आप उन्हें एक दिन में कह रहे हैं कि आप उसको चेंज करें, ये बात बोरा साहब की ठीक है कि वो उसका स्टेक होल्डर को साथ लेके चलना पड़ेगा, मगर इस तरह मैंने हमेशा कहा और मैं आज भी कह रहा हूँ कि ताली एक हाथ से नहीं बजती। ठीक है। ताली दोनों हाथ से बजती है। ठीक है। और बिजनेसमैन को भी ये रियलाइज़ करना पड़ेगा कि अल्टीमेटली उनके, मैंने एक और प्रोग्राम में भी कहा था कि एक बड़े बिजनेस, एक किसी बिजनेस के बड़े होने के लिए ज़रूरी है, मैं अब टैक्स पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं कह रहा, ठीक है, किसी भी बिजनेस के बड़े होने के लिए ज़रूरी है कि वो डॉक्यूमेंट हो। बिल्कुल ठीक है। आप अनडॉक्यूमेंटेड के तहत एक छोटा कारोबार कर सकते हैं जी, हो सकता है, मगर जब आप फैमिली की बात कर रहा हूँ मैं अभी टैक्स की बात ही नहीं कर रहा। ठीक है। ठीक है। आप जब कारोबार को बड़ा करने जाएंगे तो फिर आपको डॉक्यूमेंटेशन करनी पड़ेगी। हमारे यहाँ प्रॉब्लम जो आई है सर, वो ये आई है कि हमारे कारोबार बड़े तो हो गए हैं मगर हम वो डॉक्यूमेंटेशन लेवल को पसंद नहीं करते। ठीक है। जो हमें, मैं मिसाल कर देता हूँ आपको, जी जी मिसाल ले लें आप। मैंने एक डॉक्यूमेंट रिलीज़ किया था जब मैं FBR चेयरमैन था। जी जी, और शायद वोरा साहब को भी याद होगा, मैंने डॉक्यूमेंट रिलीज़ किया था कि जो लियाकताबाद की मार्केट का टैक्स है जी जी, वो पूरी लाहौर की मार्केट टैक्स से ज़्यादा है। ज़्यादा है, बिल्कुल ठीक है। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि एक फ्रेमवर्क सा डेवलप हो गया है कि कहाँ टैक्स हमने देना है, कहाँ से टैक्स नहीं देना। अब इस सिस्टम को एक दिन में चेंज करना आसान नहीं है, मगर अगर इसको आप ऑन स्लॉट रेजिस्ट करने लगे कि ये नहीं, ये तो हमें करना ही नहीं है, बिल्कुल ठीक है, तो ये भी गलत है। और मैं अगर जाने कहूँ कि नहीं मुझे आज शाम तक ये करना है तो वो भी गलत नहीं है। तो ये, मगर अब सवाल ये नहीं है, सवाल ये है कि अगर दोनों पार्टी पोजीशन लेके बैठेंगी जी जी, मगर तो फिर काम आगे नहीं थोड़ा बढ़ेगा। सा एक बात वोरा साहब को जी जी, इसमें स्टेक होल्डर, मैं बिजनेसमैन को स्टेक होल्डर नहीं मानता। ठीक है, बिजनेसमैन को आप स्टेक होल्डर, बिजनेसमैन पार्टी है। अच्छा, पार्टी आप उसको कंसीडर कर लेते हैं। स्टेक होल्डर पाकिस्तान का अवाम है। बिल्कुल ठीक है, अच्छी बात। देखिए स्टेक होल्डर बिजनेसमैन नहीं है, बिजनेसमैन तो टैक्स देने वाला है, वो एग्री करेंगे, पार्टी है, वो तो एक साइड है कि टैक्स देनी है और गवर्नमेंट एक साइड टैक्स लेनी है। ठीक है। स्टेक होल्डर द कंट्री ऑफ पाकिस्तान है। ठीक है, कि क्या कंट्री ऑफ पाकिस्तान इस सिस्टम में चल सकता है? तो इस पे आप क्या समझते हैं कि ओपन बैलेटिंग होनी चाहिए अगर कोई पॉलिसी मेकिंग होगी? जैसे आपने कहा ये स्टेक होल्डर नहीं है। देखिए नहीं, इसमें थोड़ा सा मैं इस पे आता हूं, नहीं मैं बताता हूं, इस पे मैं आपको अच्छा, लेट हिम क्लैरिफाई कर दूं, इसको जी क्लैरिफाई प्लीज। देखिए मैं जिस तरह अभी प्रोग्राम से पहले शुरू में कह रहा था
کہ اکنامک پالیسی بنانا جی منسٹری آف فائنینس کا کام نہیں ہے. ٹھیک ہے. منسٹری آف فائنینس ایکچولی کیشیئر آف دی گورنمنٹ ہے. ٹھیک ہے. آپ کے ملک میں پچھلے 30 سال سے 70 کے بعد سے تقریباً 70 کے بعد سے کوئی اکنامک پلان نہیں ہے. ٹھیک ہے. مسنگ ہے ابھی تک وہ مسنگ ہے اس کے اندر سے. تو اسٹیک ہولڈر پاکستان گورنمنٹ ہے. ٹھیک ہے. اور اس کا نمائندہ پلاننگ کمیشن ہے. پلاننگ کمیشن. اور پلاننگ کمیشن بتائے گا کہ یار میں نے یہ روٹ میپ اپنانا ہے. ٹھیک ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ شبر صاحب کو خواب آئے وہ امپلیمنٹ کر دیں تو وہ اسی طرح ہوگا. ٹھیک ہے. وہ صاحب شبر صاحب نے جس چیز کو ہائی لائٹ کیا, اچھا اس میں بہت سارے ایسے آپشنز بھی رکھے گئے. لیٹس سے اگر 1% اگر کسی کو کہا گیا کہ آپ نے پے کرنا ہے, آپ ہماری طرف آ جائیں, فار دا سیک آف آرگیومنٹ آپ ہماری طرف آ جائیں, نہیں آتے, کوئی اور انسینٹیو کی بات ہوتی ہے, نہیں آتے. یہاں پرابلم ایکچولی ہے کیا؟ ورنہ باہر ہم نے دیکھا ہے اس طرح کی بہت ساری ایکسرسائز ہوئی ہیں جہاں پر کوئی نہ کوئی آپ کو انسینٹیو دیا جاتا ہے. ٹیکس نیٹ کی طرف آتے ہیں, یہ سارے پاسٹ میں ایکسپیریمنٹ ہو چکے ہیں, لیکن کوئی اس کا کوئی خاطر خواہ نتیجہ نہیں نکلتا. ایسا کیوں ہے یہ بتائیے. ایک تو میں بتا دوں ابھی شبر بھائی جو کہہ رہے تھے نا کہ جی اسٹیک ہولڈر جو ہے وہ پاکستان کے عوام ہیں اور بزنس مین نہیں ہیں, تو میرے خیال میں وہ شاید کسی اور پوائنٹ آف ویو سے کہہ رہے تھے. سب سے بڑے اسٹیک ہولڈر جو ہیں وہ پاکستان میں جو لوگ ہیں وہ بزنس ہے اور انڈسٹری ہے. ٹھیک ہے. یعنی کہ اگر پالیسی میکنگ کی جائے, کوئی اکنامک پالیسی بنائی جائے تو ان کو ٹیکس گورنمنٹ نے ہم سے لینا ہے, پالیسی ہمارے لیے بنانی ہے, پیسے ہم نے جمع کرنے ہیں اور بورڈ کو دینے ہیں گورنمنٹ آف پاکستان. اسٹیک تو ہمارا ہے اور ہم بھی عوام میں سے ہیں, یہ شبر بھائی ایگری کریں گے. اب دوسرا جو آپ کا پوائنٹ ہے کہ انسینٹیو جو ہے وہ کیسے دیا جائے کہ لوگ جو ہیں وہ ٹیکس نیٹ کی طرف آئیں. دیکھیں اس میں ایک تو فسکل مانیٹری اسپیکٹ تو ہے ہی ہے, اور کچھ شبر بھائی کی جو بات ہے آئی ایگری کہ ہمارا جو کلچر ہے ٹورڈز موونگ ڈاکیومنٹیشن اینڈ بینکیبل اپنی جو بیلنس شیٹ کو بنانے سے ہی ہم گروتھ ہوگی. اور ہم چیمبرز میں یہ رول پلے کرتے ہیں اور لوگوں کو کہتے ہیں کہ اف یو وانٹ ٹو گرو تو آپ کی جو ڈاکیومنٹیشن ہوگی تو آپ بینکیبل ہوں گے اور آپ کو پیسے ملیں گے اور آپ آگے بڑے پروسیڈنگز اس کی ہو سکیں گے, ایکسپینشن کی طرف تبھی جائیں گے. بٹ ایز فار ایز میں آپ کو بتاؤں کہ جی انسینٹیوائز جہاں تک کیا نا, ہمارا جو عوام ہے جو کہ وہ طبقہ جو ابھی تک ڈاکیومنٹڈ سیکٹر میں نہیں آیا, ایون جو ڈاکیومنٹ ہو چکے ہیں وہ اسٹیٹ سے ناراض ہے. وجہ یہ ہے کہ کراچی میں آج 70 سال میں ایک پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم میرے اور میرے بچے کو نہیں ہے. ٹھیک ہے. پچھلے 50 سال میں کراچی میں کسی حکومت نے ایک یونیورسٹی نہیں بنائی ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اسٹیٹ لیول پہ فیڈرل گورنمنٹ نے پچھلے 30 سال میں کراچی میں میڈیکل پہ ایک پیسہ خرچ نہیں کیا ہے. کراچی شہر جو ہے وہ پورے پاکستان کا جو ٹریفک ہے, جو امپورٹ اور ایکسپورٹ لاجسٹکس جو پریشر ہے وہ برداشت کرتا ہے. فیصل آباد سے کنٹینر آتا ہے, کراچی کی سڑکوں پہ دندناتا پھرتا ہے. ناردرن بائی پاس, سدرن بائی پاس میں کوئی ایسا کوریڈور نہیں ہے کہ ہائی وے سے ٹرک سیدھا پورٹ پہ چلے جائے. بلینز اینڈ بلینز اینڈ ٹریلینز اینڈ ٹریلینز آف روپیز خرد برد ہو گئے, کرپشن کی نظر ہو گئے, کراچی پہ خرچ نہیں ہوا. بات یہ ہے کہ جب میں اسٹیٹ مجھے کچھ دے نہیں رہی, تعلیم نہیں دے رہی, اسکول نہیں دے رہی, دوائی نہیں دے رہی, ٹرانسپورٹ نہیں دے رہی, اور پھر اسٹیٹ مجھے کہتی ہے کہ آپ جناب کمپلائنٹ ہو جائیں, آپ ٹیکس دینا شروع کریں. اسٹیٹ مسٹ ڈیلیور ٹو دا پیپل. بالکل ٹھیک ہے. اور خاص طور پہ جہاں پر اکنامک ایکٹیویٹیز زیادہ ہو, جو اکنامک ہب ہو. یس سر پلیز. میرا سوال بالکل یہاں سے فٹ ہے. جی اسٹیٹ نہیں دے رہی, پھر بھی لیاقت آباد لبرٹی سے زیادہ دے رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. دیکھیں نا یہاں بات صاحب کی کنٹراڈکٹ ہوتی ہے. دیکھیں لیاقت آباد زیادہ دے رہا ہے, لبرٹی کم دے رہا ہے, جبکہ لبرٹی میں ماس ٹرانزٹ بھی لگا ہوا ہے. جی ٹھیک ہے نا. بالکل آپ کی بات 100% درست ہے. جہاں اسٹیٹ نہیں دے رہی, سوال یہاں جو بات بورا صاحب نے کی تھی وہ شروع میں بالکل ٹھیک کی. ٹھیک ہے. سوال یہ ہے کہ جب 67% تو میں نے والنٹری لے لیا, ٹھیک ہے, 37% بھی اس نے والنٹری دے دیا, اس میں افسر نے کچھ نہیں کیا. ٹھیک. تو ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہے کہ یہ 23,000 بندے جو ہم نے FBR میں بٹھائے ہوئے ہیں, ان کو ہم نے کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ چیز انفارچونیٹلی یہی وہ چیز ہے جس نے مجھے مجبور کیا کہ میں آج FBR سے باہر بیٹھا ہوں. ٹھیک ہے. میں نے ان کو کہا کہ میں نے ان کو یہ کہا, میں نے کہا جی جب تک آپ FBR کو پاکستان گورنمنٹ کے سسٹم سے نہیں نکالیں گے, ٹھیک ہے, یہ آپ بھول جائیں, یہ آپ سوچیں بھی نہیں کہ آپ نے یہ 23,000 بندے بیٹھائے ہوئے ہیں جو بیسیکلی بھتہ لینے کے لیے سڑک پہ بیٹھا ہوا ہے. اچھا اس کا کام یہ ہے کہ وہ کسی سے بھتہ پکڑ لے. اب جب تک سوری میری بات کریں, جب آپ اس بھتہ گیر کو آپ اس رستے سے نہیں نکالیں گے. اچھا اس میں دو پرابلم ہے. ایک تو بھتہ گیری کا ایشو ہے,
دوسرا اس کے اندر یہ کیپیبلٹی بھی نہیں ہے وہ صحیح کام کر تو سکے. سر سسٹمیٹک چینجز کیسے آئیں گے سب دیکھیں اس کی یہ بھی تو میرا بتانا پروپوزل یہ تھا کہ آپ کا ایک 2 ادارے میں نے مثال دیے تھے. ایک ادارہ ہے SECP, ٹھیک ہے, یہ بھی ڈیل کرتے ہیں روزانہ, میں بھی ڈیل کرتا ہوں ان سے. ایک ادارہ ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان, وہ بھی گورنمنٹ پاکستان ہے, ان کے سارے امپلائی بھی ہے. آپ بتائیے کیا SECP اور اسٹیٹ بینک کی جو ایفیشنسی ہے کیا FBR سے بہتر نہیں ہے؟ تو آپ FBR کو پاکستان ریونیو سروس کیوں نہیں بنا دیتے ہیں؟ ٹھیک ہے, آپ کے لاء میں بھی ہے کہ آپ انڈیپینڈنٹ کریں, ٹھیک ہے, وہیں اسی کے لیے ہائر کریں, اسی کے لیے ٹرین کریں, اس کو پاکستان کی گورنمنٹ سروس سے نکال دیں. جس دن آپ یہ کر لیں گے آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. ٹھیک ہے. آپ یہ کہتے ہیں کہ انسٹیٹیوشنل چینجز کی طرف آنا چاہیے. یہ انسٹیٹیوشنل چینج نہیں ہے, یہ آپ کا پورا پیراڈائم آف اچھا, آپ کنیکشن سمجھتے ہیں, ٹھیک ہے, میں وورا صاحب سے پوچھتا ہوں. اچھا وورا صاحب, اب ایک چیز ذرا اس کو انڈرسٹینڈ کر لینا ضروری ہے نا کہ یہاں پر یہ چیز بڑی کانٹرڈکٹ کر رہی ہے. ظہیر صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ کو اس کے اندر تھوڑی چینجنگ لانی پڑے گی, آپ کے ساتھ ہی 2 پیرالل اور انٹیٹیز ہیں جو ڈیلیور کر رہی ہیں, لیکن یہاں پرابلم لائے کرتا ہے. ٹیکس کلچر کے حوالے سے بھی تو بات کر رہے ہیں نا. یہ کیوں ہوتا ہے جب میں اس کیس اسٹڈی کرتا ہوں کہ زکوٰۃ کی مد میں اور چیریٹی آرگنائزیشنز کے پاس لوگ جا کے خود سے پیسے دے رہے ہیں اور بہت بڑی اماؤنٹ جو ہے وہ جا کے جمع کر لیتے ہیں, لیکن جب FBR ان سے پیسے مانگنے کے لیے جاتا ہے تو وہاں پر پرابلم شروع ہو جاتا ہے. یہ کیا پرابلم ہے, یہ تو ذرا سمجھائیے کہ یہی آپ کے بزنس کمیونٹی کے لوگ ہیں, بڑے بڑے ایونٹس کے اندر کھڑے ہو کے 5-5 10-10 لاکھ روپے کے چیک دے رہے ہوتے ہیں, لیکن جب FBR جاتا ہے تو اس وقت پرابلم ہوتی ہے. ایسا کیوں؟ اچھا, میں دیکھیں جو شبر بھائی نے ایک بات کی نا کہ پاکستان ریونیو سروسز اس کے بنا دے, یہ بہت مناسب بات ہے. ٹھیک ہے, وجہ یہ ہے کہ جو پولیٹیکل گورنمنٹس ہیں نا ان کی پولیٹیکل ول نہیں ہے, ٹھیک, اس لیے کہ وہ پاپولر سلوگن کی طرف جاتے ہیں. ان پاپولر ڈیسیشن لینے کا ہوتا یہ ہے کہ جی ہم اگلا الیکشن ہار جائیں گے. ٹھیک ہے, تو ان کا انٹرسٹ جو ہے وہ اکانومی کو ٹھیک کرنا نہیں ہے. جتنی گورنمنٹس آتی ہیں نا, یہ والے ہوں کہ اس سے پہلے والے ہوں, وہ سب ان کو اپنا ووٹ بینک جو ہے نا اس کو انٹیکٹ رکھنا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ جب تک پولیٹیکل ول نہیں ہوگی اس وقت تک پاکستان کا جو ٹیکس نیٹ ہے نا وہ براڈن نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. دوسری بات جو آپ نے ٹیکس کلچر کی جو بات کی, ٹیکس کلچر آپ کہہ رہے ہیں نا کہ جی ہمارے یہاں کیسے ٹھیک ہوگا, ٹھیک ہے, اور 5-5 10-10 لاکھ لوگ چیریٹی دے دیتے ہیں. اور یہ دیکھیں ایک ریلیجس فریم آف مائنڈ جو ہوتا ہے نا کہ میں اگر 5 لاکھ روپے کسی کو دے دوں گا تو اللہ میاں مجھے جنت میں لے جائیں گے, تو وہ اس کے پیچھے جو ڈرائیو کر رہی ہے نا فورس وہ ڈفرینٹ ہے. بٹ اسی فورس وہی فورس ڈرائیو کر سکتی ہے ٹورڈز ٹیکس کلچر. ٹھیک ہے, اینڈ دیٹ از کہ آپ, میں نے ابھی چھوٹی سی ایگزامپل دی نا کہ اگر آپ مجھے پبلک ٹرانسپورٹ دے دیں تو آج میں 6 بجے اپنے چیمبر سے نکلا ہوں اور 5 میں 7:10 پہ یہاں پہنچا ہوں. ٹھیک ہے, اور ظاہر ہے میں نے گاڑی چلائی ہوگی یا ڈرائیور نے چلائی ہوگی. یہی پبلک ٹرانسپورٹ ہوتا تو پرابیبلی آئی ووڈ ہیو بین ہیئر ان 15 منٹس. بالکل ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. تو یہ ٹیکس کلچر تب بنے گا جب اسٹیٹ جو ہے وہ ڈیلیور کرنا شروع کر دے گا. ٹھیک ہے. شبر بھائی نے جو لیاقت آباد کی اور لبرٹی مارکیٹ کی ایگزامپل دی وہ بالکل ٹھیک دی, لیکن ہمارا یہ کہنا ہے کہ کوئی بات نہیں, یہ ڈسٹورشن فرام ون ایریا ٹو اندر ایریا بہتر ہو جائے گا اگر اسٹیٹ ڈیلیور کرنا شروع کر دے گا. فار ایگزامپل میں آپ کو بتاؤں, پنجاب کے بہت سارے شہروں میں میٹرو بسز چلنا شروع ہو گئی ہیں. 20 روپے میں ایئر کنڈیشنڈ بس میں بیٹھ کے لوگ ایک جگہ سے دوسری جگہ آنا شروع ہو جاتے ہیں. میں اس کو فیور کرتا ہوں اس لیے کہ وہ پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم جو ہے وہ فیسیلیٹیشن ہے فار اسمالر, چھوٹا غریب آدمی. ہم اس کو سبسڈی دینے کے لیے تیار نہیں ہوتے. بھائی پوری دنیا میں پبلک سیکٹر جو پبلک ٹرانسپورٹ جو ہے وہ سبسیڈائز ہوتا ہے. ہم SOEs میں بلینز اینڈ بلینز ضائع کر دیتے ہیں, 20-25-30 ارب روپے عوام کو ہم کیوں نہیں دے دیتے اس کی پبلک ٹرانسپورٹ میں سبسڈی, جو کہ اس کا حق ہے. پوری دنیا میں ایسا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, پلاننگ کی ضرورت ہے آپ کے خیال میں. ٹرانسپورٹیشن تو ایک بہت بڑا ایشو ہے نا, اس کے اوپر تو ایک بڑی طویل ڈیبیٹ ہو سکتی ہے. اچھا, کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ, شبر صاحب یہ ذرا فرمائیے گا کہ جیسا بھی میں نے ایک سوال جو ہے وورا صاحب کے سامنے رکھا تھا, یہ ٹیکس کلچر کو کیسے ٹھیک کیا جائے, کیونکہ لوگوں کا بھی اس میں بڑا کنٹریبیوشن ہوتا ہے. اب جب لوگ کنٹریبیوٹ نہیں کریں گے, آپ کوئی بھی پالیسی میکنگ کر لیں, لوگوں کا کیا مائنڈ سیٹ ہے کہ وہ اس چیز کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے. FBR کی جانب سے کوئی بھی پالیسی انٹروڈیوس کروائی جاتی ہے وہ ہمیشہ ہماری کنٹروورسی کا شکار ہو جاتی ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں وورا صاحب جانتے ہیں کہ بزنس کے مختلف چین ہوتی ہے. ٹھیک ہے, بزنس مینوفیکچرنگ سے شروع ہوتا ہے, امپورٹر سے شروع ہوتا ہے, پھر ہول سیلر پر آتا ہے, پھر ریٹیلر پر آتا ہے, پھر اس کے بعد آگے جا کے وہ الٹیمیٹلی جیسا ہے. اگر آپ پچھلے پاکستان کی 30 سالہ تاریخ کو انالائز کریں نا, ٹھیک ہے, اور خاص طور پہ میاں نواز شریف کے آنے کے بعد, تو ہم نے ایک
میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہم نے ایک امپورٹ بیسڈ امپورٹ لیڈ جی امپورٹ اورینٹڈ امپورٹ لیڈ اور ان ریگولیٹڈ فارن کرنسی اکاؤنٹ کے ساتھ ایک ٹریڈ بیسڈ اکنامی شروع کی. بالکل ٹھیک. اور اس کا انہیرنٹ جو ہمارا اس کا انہیرنٹ جو سبسٹنس تھا جی وہ یہ تھا کہ یار جتنی ڈاکومنٹیشن نہیں کرو اتنا بہتر ہے. ٹھیک ہے. مطلب آپ نے سوچ ڈیولپ ہو گئی, اس نسل کو سکھا دیا کہ یار ٹھیک ہے میں امپورٹ پہ ٹیکس کٹ گیا فائنل ہے, ٹھیک ہے, میرا اس پہ ٹیکس کٹ گیا ایک فائنل ہے, ٹھیک ہے. وہ فائنل غلط ہے صحیح ہے کیا ہے نہیں وہ ایک سبجیکٹ الگ ہے, مگر اس فائنلٹی والے کانسیپٹ نے اس دکاندار کو جو امپورٹڈ گڈ بیچ رہا ہے اس کو کتابیں رکھنے سے الگ ہی کر دیا. اب اس کا جو بچہ 1992 کے بعد پیدا ہوا ہے جو تقریباً اس وقت 30 سال کا ہے, ٹھیک ہے, اس نے کبھی کتاب دیکھی نہیں ہے. نہیں دیکھی ہوگی, بالکل ایسا ہی کہ کتاب کیا ہوتی ہے. اسے یہ پتہ ہی نہیں جو اسپیئر مارکیٹ میں بیٹھا ہوا ہے اسے یہ پتہ ہی نہیں کہ کتاب ہوتی کیا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اب آپ اسے کہہ رہے ہو کہ یار تو انکم کے بیس پہ ٹیکس دے, اس نے کبھی سوچا بھی نہیں کہ انکم بیس ٹیکس کا ہوتا کیا چیز ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو جس طرح میں نے کہا نا کہ ہم نے جب ٹریڈ بیسڈ اکنامی چلائی 30 سال تک, مگر میں جو اب کہنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ عمران خان جب گورنمنٹ میں آیا اور 2018 میں آپ کو بتا دوں 2018 میں 19 میں عمران خان کے پاس گیا بیفور آئی ایم ایف, اور میں نے خان صاحب کو کہا, میں نے کہا خان صاحب آپ کو آئی ایم ایف میں جانا پڑے گا, ٹھیک ہے, اور آپ کو امپورٹ لیڈ اکنامی سے ہٹنا پڑے گا. اب یہ آپ کے پاس ڈالر ختم ہو گئے, ٹھیک ہے. وہ تو انہوں نے امپلیمنٹ تو انہوں نے کیا, آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے, آپ دیکھیں نا امپورٹ لیڈ کو پیچھے کیا اور آگے کیا. اچھا ہم نے, میں اس بجٹ کو سمرائز کر دیتا ہوں, ہم نے اس بجٹ میں یا اس 1.5-2 سال میں اپنے ڈالر اکاؤنٹ کو بیلنس کر لیا ہے تھوڑا بہت, مینیج کرنے میں کامیاب پوری طرح کر لیا ہے, مگر تھوڑا بہت جو کہتے ہیں نا ہم نے ٹیوننگ اس کی ٹھیک ہے, کیش کر صحیح ہو گئے آپ کے, مگر میرا روپی اکاؤنٹ ابھی صحیح نہیں ہوا. ٹھیک ہے, میرا دو اکاؤنٹ ہے نا, میرا ایک روپی اکاؤنٹ ہے, ایک میرا ڈالر اکاؤنٹ. ٹھیک ہے, میں نے ڈالر اکاؤنٹ کو تھوڑا بہت کھینچ کھانچ کے نا برابر کر دیا ہے. روپی اکاؤنٹ میرا صحیح نہیں ہوا, مطلب روپی اکاؤنٹ صحیح نہیں ہوگا مطلب یہ ہے کہ میرے خرچے جو ہیں وہ میرے آمدنی سے بہت زیادہ. میں ابھی ایک آرٹیکل لکھ رہا تھا, وہ آپ کے آنے سے پہلے اس کو میں ریلیز کروں گا. میرے صرف میرے کرنٹ خرچے, ابھی ڈیولپمنٹ نہیں, جی صرف کرنٹ خرچے میرے, اگر سارے پروونس کو ملا بھی لیں, سارے پروونس کو ملا لیں تو میرے کرنٹ خرچے 11,000 بلین ہیں. 11,000 بلین, ٹھیک ہے, اور میرے جو ریونیو ہے سارے ملا کے وہ 7-8 ہزار سے زیادہ نہیں بنتا. تو 3,000 کا تو میرا ویسے ہی سیدھا کھاتا ہے. ابھی ڈیولپمنٹ پروگرام کا تو بعد میں قصہ شروع ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ جو گیپ آ رہا ہے, گیپ ہے, اس گیپ میں ایک چیز آپ کو, اس گیپ میں اس 11,000 میں 3,000 خرچہ کیا ہے جو آپ لوگ سب مس کرتے ہیں. 3,000 خرچہ ہے صوبائی اور فیڈرل گورنمنٹ کی رننگ. بالکل ٹھیک ہے. جہاں پر گورنمنٹ بڑی ہونی چاہیے وہاں چھوٹی ہے, جہاں چھوٹی ہونی چاہیے وہاں بڑی ہے. مطلب آپ کے پاس سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ میں شاید ہوتا ہے 500 آدمی ہو, مگر کوئی ٹرانسپورٹ کے لیے بس لانے والا کوئی نہیں ہے, کوئی بھی نہیں. تو ہمیں اپنی گورنمنٹس کو صحیح کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, جب آ کے وہ جو بات کریں کہ ڈیلیوری ہوگی تو لوگ پورے کنٹریبیوٹ کریں گے. ایگزیکٹلی, آپ نے بالکل ٹھیک کہا, سائیکل ہے. اچھا جی, اب یہ جو ابھی بات ساری ہوئی ہے, جیسے شبر صاحب نے جس چیز کی نشاندہی کی ہے, اب آپ کو اپنا پوٹینشیل بھی بڑھانا پڑے گا نا. اب بات ہو رہی ہے, پہلے تو ہم یہ بات کرتے تھے نا, ڈیٹ ری پیمنٹ کی بات کرتے تھے, انٹرسٹ پیمنٹ کی بات کر رہے تھے. دس از فرسٹ ٹائم اراؤنڈ اب ہم نے دیکھا کہ کوئی ایکسپورٹ لیڈ پالیسی ڈیزائن کرنے کی بات ہو رہی ہے. ایگزیکیوٹ ہوتی ہے, اٹ ول ٹیک سم ٹائم, جیسے شبر صاحب کہتے ہیں اوور نائٹ چینجز نہیں آتے. فرسٹ ٹائم اراؤنڈ ایسا ہوا ہے کہ اس چیز کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے. میں چاہوں گا اس کے اوپر تھوڑی سی گفتگو ہو جائے کہ آپ بزنس کمیونٹی سیٹسفائیڈ ہے کہ یہ چیزیں جو بنا رہے ہیں, اور خاص طور پہ شبر صاحب نے جن کی نشاندہی کی ہے ابھی, ان چیزوں کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور اس میں تھوڑا وقت درکار ہے, تو آہستہ آہستہ اگر ہم ریکوری کی طرف آئیں گے تو چیزیں بہتر ہو سکتی. وٹ ڈو یو ہیو ٹو سے؟ دیکھیے, میں اس بات سے بالکل ایگری نہیں کرتا ہوں کہ جی ہم کو سلو چلنا ہے اور ٹائم لگے گا اور آہستہ آہستہ چیزیں ہوں گی. ٹھیک ہے, پاکستان کین ناٹ افورڈ, نہیں افورڈ تو نہیں کر سکتا. پاکستان کی جو اس وقت حالت ہے نا اکانومی کی, اف یو کمپیئر اٹ ود ایلسویئر ان دا ورلڈ, تو ہم ابھی بھی ICU میں. دیکھیں, اگر 34-36% لوگ بلو پاورٹی لائن رہ رہے ہیں, اور ہم ابھی بھی یہ بلیو کرتے ہیں کہ ہماری جو پالیسی کے تھرو ہم نے لانگ ٹرم پالیسی کے تھرو ٹھیک کرنی ہے اکانومی, اور اس میں 10 سال لگیں گے 20 ہے, دیٹ از ناٹ دا رائٹ تھنگ ٹو ڈو. میں آپ کو ایک چیز بتا دوں پلیز, مجھے یہاں پر اس لیے روکنا ہوگا. آپ نے کہا کہ ہم ICU کے اندر ہیں. اب اسپیکنگ آف کرونا وائرس, ابھی اگر ہم بات کریں
تو کرونا وائرس کے اندر بڑی بڑی کنٹریز کی ہم نے دیکھا گروتھ نیبرنگ کنٹری نیگیٹو چلی گئی ہے. پاکستان اگر 4% یا 4% کے اراؤنڈ, کچھ لوگ اس کے اوپر کانٹرڈکٹ کرتے ہیں, لیکن سے 4% کی اگر آپ کی گروتھ ہو رہی ہے تو آئی سی یو میں پڑا ہوا اگر پیشنٹ آپ کو 4% کی ریکوری دے رہا ہے تو اس کو جب وہ صحت یاب ہو جائے گا تو وہ کتنی دے گا. میں آپ نے تھوڑا سا اس کو دوسری طرح مکس کر دیا. دیکھیے میں یہ کہتا ہوں کہ جو اکانومی کی ڈائریکشن ٹھیک ہوتی ہے وہ ٹیکس بجٹ سے نہیں ہوتی ہے, وہ پالیسی سے ہوتی ہے, پالیسی میکنگ سے ہوتی وہ ہے. پالیسی میکنگ سے ہوتی ہے. پالیسی میکنگ میں ابھی کوئی میجر شفٹ نہیں آیا ہے. ٹھیک ہے, پاکستان میں ابھی بھی پچھلی گورنمنٹ نے نہ اس سے نہ اس سے پہلے والی 20 سال میں کوئی انڈسٹریل پالیسی کوئی گورنمنٹ نہیں دے سکی. کسی گورنمنٹ نے, اس گورنمنٹ کو بھی 2.5-3-4 سال ہو گئے, انہوں نے بھی نہیں ہم کو بتایا کہ انڈسٹری کیسے لگے گی, کہاں لگے گی. مشکل فیز سے آ رہے ہیں فرام 2000 آنورڈز. آپ نے ایک وار اگینسٹ ٹیررزم ایک لڑی ہے, تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ ہم پالیسی نہیں بنا سکتے. نہیں, پالیسی ڈیزائن نمبر 2 میں آپ کو بتاؤں, ابھی تک ہماری ایکسپورٹ پالیسی جو ہے وہ نہیں آئی ہے. کوئی وی ڈونٹ ہیو این ایکسپورٹ پالیسی. دی اونلی گڈ تھنگ وچ ہیز ہیپنڈ, جو کہ اس گورنمنٹ نے کیا, جس کا کریڈٹ ہم ان سب لوگ بزنس کمیونٹی ان کو دیتے ہیں, کہ انہوں نے اس کووڈ ٹائم میں اکانومی کو تھرو اسٹیٹ بینک مانیٹری فسکلی بزنسز کو اور ایکسپورٹرز کو سنبھالا. انہوں نے کہا کہ جی آپ ری پیمنٹ ری اسکیجول کرا لیں, ٹھیک ہے, آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں, امپلائیز کو سیلری کے لیے ہم آپ کو پیکج دے رہے ہیں, آپ نے انڈسٹری کو ایکسپینڈ کرنا ہے, آپ ہم سے یہ لون لے, انسینٹیو مل جائے گا. ضرورت اس بات کی ہے. دیکھیں اس وقت دنیا جو ہے نا وہ ایک بہت بڑا پیراڈائم شفٹ آیا ہے بیکاز آف کووڈ. پوری انڈسٹری کا جو ڈائریکشنز ہے نا وہ چینج ہو گئے. جہاں پر بلینز آف ڈالرز کی اکانومی کو نقصان ہوا ہے, وہیں چائنا کی اکانومی جو ہے وہ, آپ اس کے اگر فگرز دیکھ لیں, ایون آج ٹرکی کے آپ فگرز لے لیں تو وہ 7% کا گروتھ ان کا آیا ہے. بٹ سر ڈونٹ یو تھنک کہ چائنا کے ساتھ کمپیئر کرنا پاکستان جیسی کنٹری کو, حالات یکسر مختلف ہیں کسی سیگمنٹ کو اٹھا کے؟ نہیں, میں تو یہ چاہوں گا کہ انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے وقت میں ہم جو ہے اگر یہ پالیسیز چلتی رہی, یہ کنسسٹنس چلتی رہی تو بالکل پراؤڈ پاکستانی ٹو کمپیئر مائی اکانومی وتھ چائنا. دیٹ شوز کہ آپ کی ڈائریکشن تو صحیح ہے نا جو آپ کی پالیسی میکنگ ہو رہی ہے. میرا کہنے کا یہ مطلب ہے کہ دیکھیں ابھی بھی ہماری جو اسپیڈ ہے فار پالیسی کے ڈائمنشن کے ڈائریکشن کے حوالے سے, اس میں کام نہیں ہو رہا. اچھا, آپ سمجھتے ہیں پیس اس کا سلو ہے. اس پالیسی بننی چاہیے. اچھا, پالیسی بننی چاہیے. صرف بجٹ میں ٹیکسز کو کم زیادہ کرنے سے ڈائریکشن سیٹ نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, اچھی چیز ہوئی, انہوں نے کہا ہم کسی چیز پر ٹیکس نہیں بڑھائیں گے. ہم نے ان سے کہا آپ ود ہولڈنگ ٹیکس کی رجیم کو شبر بھائی انہوں نے کم کیا, انہوں نے 40% اس کو کم کیا, نئے ٹیکسز نہیں لگائے. بٹ آج کی میں آپ کو بات بتا دوں, ابھی اسٹیٹ بینک نے ڈیجیٹل ٹرانزیکشن پہ 0.01% ٹیکس لگا دیا. اب سمجھنے کی بات یہ ہے کہ ابھی پوری دنیا میں کبھی بھی ڈیجیٹل ورلڈ میں ٹیکسیشن کا تصور نہیں ہے. فار ایگزامپل فیس بک ہے, ٹھیک ہے, واٹس ایپ ہے, امیزون ہے, گورنمنٹ آف امریکہ ان پہ کوئی ٹیکس نہیں لیتی. وہ کمپنی جو ہے اٹ گروز سو ہیوج اینڈ سو بگ کہ وہ اکانومی میں کنٹریبیوٹ کرتا ہے, امپلائمنٹ. ہمارے یہاں ابھی 4 دن ہوئے نہیں تھے اور لوگ ڈیجیٹل ٹرانزیکشن پہ شروع ہوئے تھے, تو آج اسٹیٹ بینک نے الاؤ کر دیا کہ جی آپ ان پر چارجز لگائیں, آپ انٹر بینک ٹرانزیکشن پر چارجز لگائیں. لیکن سر پھر کریں کیا؟ دیکھیں دوسرا راستہ کیا ہو سکتا ہے اگر یہ ٹرانزیکشن کے اوپر نہ لگائیں, یا تو آپ کے پاس اگر آپ نے جینوئنلی ان تمام چیزوں کو ایڈریس کیا ہوگا نا. بولا صاحب بات صحیح کر رہے ہیں, تو پشاور صاحب کیسے یہ گناہ بے لذت والی بات ہے, اس میں کلیکشن کوئی ہوگی نہیں, کرنا کلیکشن کچھ ہوگی نہیں, اریٹیشن بلا ہوگی. اور دیکھیں مگر جو بات وورا صاحب کہہ رہے ہیں نا, میں اس کو ریئلسٹکلی لیتا ہوں. چلیں, اگر آپ مجھے یہ کہتے ہیں کہ میری 20-21 کی ایکسپورٹ 22 بلین ہے, ٹھیک ہے, چلو میں 22 کو 23 کر لیتا ہوں, ٹھیک ہے, میں کوئی بھی پالیسی لے آؤں مجھے یہ کراس 28-29 سے زیادہ کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور یہ ہمارا فنڈامنٹل پرابلم ہے. 28-29 کی ایکسپورٹ کے بیس پر پاکستان لانگ ٹرم میں زندہ نہیں رہ سکتا. ٹھیک ہے, اور یہاں ہمیں ایک ایکسپونینشیل گروتھ چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا, اس ایکسپونینشیل گروتھ کے لیے ہمارے پاس ایکسپورٹیبل سرپلس نہیں ہے, تو یہ ہمارا بنیادی مسئلہ ہے. اس کے لیے وہ صحیح کہہ رہے ہیں وورا صاحب, ہمیں کام کرنا ہے. ٹھیک ہے, مگر جس چیز پہ تھوڑا سا وورا صاحب شاید اسٹریس نہیں کرتے اور پاکستان بزنس مین خاص طور اسٹریس نہیں کرتا, وہ ہے امپورٹ سبسٹیٹیوشن. سب سے بڑی بات ہے. اچھا, وہاں پر آ کر اچھا وہ بھی ہمارا بیماری ہم نے لی تھی ٹریڈ اکنامی سے, کہ ہم نے اپنی لوکل انڈسٹری کو تباہ کر دیا,
एट द कॉस्ट ऑफ इम्पोर्ट। नहीं तो सर देखें उस सर वक्त मेरी भी बात सुने, वो हालात मैं देखे आपको ना सर, बड़े मैं extraordinary आपको कम से कम circumstances मैं में थे। आपको उसके कम से कम 1000 इंस्टेंस दे सकता हूँ जहां आपने लोकल इंडस्ट्री को तबाह किया है बाय इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन। option और क्या नहीं था फिर सुने शब्बर सुने, साहब? cost अच्छा, इतनी नहीं नहीं high सर थी, मेरी कैसे बात नहीं कैसे नहीं लगा? मेरा सवाल समझे ना। आपने मैंने कहा ना कि आपने इम्पोर्ट लोकल right. इंडस्ट्री आपकी एक्सपोर्ट है, देखिए ठीक, मैं दोबारा उस पर आ रहा हूँ, आपकी एक्सपोर्ट एक सर्टेन अमाउंट से क्रॉस नहीं कर सकती ठीक, क्योंकि आपके सर, पास topic तो हमारा असल में tax के सरप्लस हवाले नहीं से ना। है, इट विल टेक टाइम। ठीक है, मगर इम्पोर्ट की सब्स्टिट्यूशन इज अ इजियर वर्क, ठीक है, मगर उस पर आप हमें कंसंट्रेटेड काम करना पड़ेगा। और जो बात वोरा साहब कह रहे हैं बिल्कुल ठीक ठीक है। है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम नई गाड़ियों की प्लांट लगा रहे हैं, बिल्कुल लगाएं, ठीक है, मैं कोई बुराई नहीं है, मगर उसमें हमें एक बिल्कुल क्लियर कट डिलीशन प्रोग्राम डालना पड़ेगा। ठीक है। कि ये आपको ये नहीं हो सकता कि आप गाड़ी सीकेडी में लाएं और नट बोर्ड लगाएं और भेज दें। ठीक है, ठीक है ना, तो आपको आगे डालना पड़ेगा कि आप 3 साल के अंदर इसका जो डिलीशन प्रोग्राम है वो 40% पर लेकर आए। ठीक है। ये चीजें आपको क्लियर करनी पड़ेंगी, ये गवर्नमेंट हो या कोई और गवर्नमेंट। ठीक है। अच्छा सर, माय पॉइंट इज, मैं ये चाहूँगा कि हमारा जो टॉपिक है वो टैक्स कलेक्शन के हवाले से, कमिंग बैक टू आवर पॉइंट, टॉपिक की तरफ वापस आएँ, तो ये बताएं कि कैसे फिर आप टैक्स बेस को कैसे ब्रॉड किया जाए। एक बेसिक क्वेश्चन है सबसे ज़्यादा। देखिए टैक्स बेस को मैंने जिस तरह कहा ना, मैंने इसीलिए आपको कहा कि मैं तो पब्लिकली ये कह रहा हूँ कि मैं तो मुझे पता है कि इसका पोटेंशियल 8000 है। जी ठीक है ना, बिल्कुल ठीक है, मुझे पता है 8000 है इसका पोटेंशियल, मगर मैं पब्लिकली ये कह रहा हूँ कि 5500 ज़्यादा कलेक्ट करना मेरे लिए मुश्किल हो जाएगा। ठीक है। तो ये जो मैं 3000 2500 के गैप की बात कर रहा हूँ, इस गैप को मैं आज अगर कोई भी माशाल्लाह भी लगा दूं ना तो मैं कवर नहीं कर सकता। ठीक है। उस माशाल्लाह लगाने के मैकेनिज्म को मुझे ग्रेजुअली लाना पड़ेगा। ठीक है। अच्छा, अब वो ग्रेजुअली लाने का जो तरीका है वो उसमें अब जिस तरह वोरा साहब कहते हैं कि स्टेक होल्डर को साथ लेके चलें, मगर मुझे आगे जाके स्टेक होल्डर का और गवर्नमेंट का क्लैश नजर आ रहा है नजर आ रहा है। ठीक है। अच्छा, और वो क्लैश, मगर वो क्लैश नहीं होना चाहिए। ठीक है। और दोनों को साथ, फॉर एग्जाम्पल मिसाल देता हूँ, फॉर एग्जाम्पल गवर्नमेंट 2 प्रोविजन लेकर आई है। जैसे एक प्रोविजन गवर्नमेंट लेकर आई है कि अगर कोई रिटेलर स्मगल गुड्स बेचेगा तो ही विल कंसिडर्ड ए स्मगलर। ठीक है। थ्योरेटिकली एंड आई हैव सपोर्टेड, इट्स वन ऑफ द वेरी गुड अमेंडमेंट, बट हमें ग्राउंड रियलिटी मार्केट की देखनी पड़ेंगी। ठीक है। कि यार मार्केटें अगर भरी पड़ी है मेरी स्मगल गुड्स से, मैं तो ये आपको पता है इसके ऊपर मेरा बड़ा चैम्बर में, कराची चैम्बर में बड़ा मशहूर वाकया है, तो फिर आपको देखना पड़ेगा कि आप इसको कैसे करेंगे। ठीक है। अब गवर्नमेंट ये रेगुलेशन लेकर आई है कि आपने बैंक अकाउंट सारे डिस्क्लोज करने पड़ेंगे कारोबारी को। ठीक है, बड़ी अच्छी बात है, मैं भी चाहता हूँ आए। ठीक है। मगर मुझे ये भी देखना पड़ेगा कि आज गवर्नमेंट की ग्राउंड रियलिटी क्या है। ठीक है। तो उसमें मैं अगर इस जगह पे हूँ तो मैं एक स्पेस दूं कि यार ठीक है, आप एक टाइम लिमिट दें, साल, 6 महीने, 8 महीने, और वो चीज़ नेगोशिएशन में चले। ठीक है। मगर अगर बिजनेसमैन ये कहता है कि हमें ये करना ही नहीं है तो वो भी गलत है। नहीं, मैं वही तो फोरस साहब से भी लूँगा ना कि ये जो बात हो रही है, जैसे एसेट डिक्लेरेशन की बात होती है, अकाउंट्स डिक्लेरेशन की बात होती है, ये शनाख्ती कार्ड की जो कंडीशन लगाई गई थी शब्बर साहब ने, वो भी एक्चुअली रीज़न यही था ना, डिक्लेरेशन वाली बात थी कि सारी चीज़ें डिस्क्लोज हो जाएंगी ना, आपकी सारी चीज़ें शनाख्ती कार्ड के नंबर के साथ हो जाएंगे। जी, कॉन्फ्लिक्ट हो रहा था ना मसला ये, और अभी भी स्टिल प्रॉब्लम तो वहीं है, अपनी जगह पर मौजूद है। तो फिर मसला कैसे हल हो, ये तो बताएं। अगर कोई भी आप प्रोविजन लेकर आए, अल्टीमेटली तो होना यही है। आप पूछ रहे थे कि ये टैक्स जीडीपी रेशियो और पाकिस्तान का टैक्स बेस कैसे पड़ेगा, और ये 8000 जी 8 ट्रिलियन जो शब्बर भाई कह रहे हैं वो कैसे अचीव होगा। हाँ, कि शनाख्ती कार्ड नंबर को जो है वो एनटीए नंबर बना दें। अगर मैं बाख्तियार हूँ जी जी, तो मैं सिर्फ एक काम ये करूँ कि अगले 3 साल के लिए जो एफबीआर की मशीनरी है उसको ये कहूँ कि जो एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर है आप उसकी तरफ देखना बंद कर दें। ठीक है। वो कंप्लायंस अगर कम भी कर रहा है डजंट मैटर, आप ये 3 साल फोकस हो के नए सेक्टर, ठीक है, नए टैक्स पेयर्स और नए जो अच्छा, आपको मैं एक बात बताऊं, 45 लाख लोगों के पास, ये शब्बर भाई को मालूम है, ये जब एफबीआर के चेयरमैन थे उस वक्त भी मोर और लेस यही फिगर था, 45 लाख लोगों के पास इंडस्ट्रियल कनेक्शंस है बिजली की। ठीक है। ठीक है, सेल्स टैक्स कितने लोग देते हैं? 80,000। 80,000। ठीक है। अब आप मुझे बताइए क्या ये एफबीआर का फेलियर नहीं है? बिल्कुल फेलियर है। लेकिन अब जरूरत इस चीज की है, हम देखें, हम ये गवर्नमेंट को कहते हैं कि मैं भी इतना ही
मुहिब वतन हूँ जितना शब्बर साहब हैं। ठीक है, मैं भी इतना ही मुहिब वतन हूँ जितना FBR का चेयरमैन है या हमारा वजीर उसके है। ऊपर कोई पॉइंट question इज कि हम जब आपको ये जेन्युइनली कह रहे हैं कि आप नए सेक्टर्स में जाएं, चेंबर मदद अच्छा करेगा। अब तो शौकत हम तरीन आपको इस चीज़ को बताएंगे। हाईलाइट कर रहे हैं ना, वो कहते हैं कि अब आपको जैसे अभी कहते हैं ना, जैसे ड्रिल कर लिया जाएगा, अब आपको ईज़ मिल जाएगी। प्लस ये कि हम एक्सपेरिमेंट करते रहे कि हमने NIC का नंबर आपका NTA नंबर बना दिया, लेकिन हमारे यहाँ तो इन बेसिक इश्यूज़ के ऊपर भी कॉन्ट्रडिक्शन रहा है ना, लोग कॉन्फ्लिक्ट मैं एक करते छोटी सी बात clear करूँ? जी जी प्लीज़। देखिए बड़ी अच्छी बात कही वोरा साहब ने। इस वक्त 3.5 लाख इंडस्ट्रियल एंड कमर्शियल कंज्यूमर है बिजली का। जी, जी। ठीक है, मैंने लाहौर चैम्बर में खड़े होकर ये कहा कि जी सबको आप रजिस्टर करें सेल टैक्स में। ठीक है, मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि सबसे ज़्यादा रजिस्टर मुझे लाहौर चैम्बर से आई। ठीक है, मैं वोरा साहब की बात से डिसएग्री नहीं कर रहा, मगर चैम्बरों को भी अपने मेंबरान को ये कहना पड़ेगा राइट, कि सर जो लोग रजिस्टर्ड नहीं है, देखिए 2 तरीके हैं, या तो मैं जाके कनेक्शन काट के मार्शाल्लाह लगा कर, और वो भी आप जानते हैं पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स के लिए पॉसिबल नहीं होता पॉसिबल कभी। नहीं होगा और किसी के लिए। तो दोनों साइड से, फिर मैंने कहा ना ताली एक साइड से नहीं बेचती। अच्छा मैं आपको एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊं जो आपके लिए हैरान कन होगी। मैंने एज ए चेयरमैन FBR को 12 खत लिखे मिनिस्ट्री ऑफ पावर को कि भाई मुझे ये बताओ कि जो बंदे के नाम मीटर लगा हुआ है, ये इसका NTA नंबर कौन सा, इसका NIC नंबर कौन सा NIC है? नंबर कौन सा? उनके पास NIC नंबर भी नहीं है। ठीक है। अच्छा वो भी एक माफिया है जो आपस में काम कर रहा है और वो आपस में एक पूरा एक नेटवर्क है। ठीक, मगर मैं वही कह रहा हूँ ना कि देखिए अगर हम ये लड़ते रहे कि कसूर मेरा है या तुम्हारा है, ठीक है, तो मसला हल नहीं होगा। ठीक है। इशू को हमें सेटल करना पड़ेगा। वन लास्ट वर्ड, वन लाइनर वोरा साहब, वैसे तो बड़ी डिटेल डिस्कशन है ना, देखें इसको बहुत सारी चीज़ें जो है वो हमें ठीक करने की ज़रूरत है, लेकिन मैं एक बात बार बार दोहराता हूँ कि प्रोवाइडेड सर्कमस्टांसिस के अंदर आपको डायरेक्शन ठीक करनी है। बहुत सारे आपको ओवर द ईयर चैलेंजेस रहे जो अब एड्रेस किए गए, तो फाइनली अगर आप एक कंसिस्टेंट ग्रोथ की तरफ आगे बढ़ रहे हैं तो उसमें फिर क्या प्रॉब्लम। अच्छा मैं चाहूँगा इस पर फाइनली एक कमेंट कर दीजिए क्योंकि वक्त बिल्कुल खत्म देखिए हो मैं गया। समझता हूँ कि ये जो हमारी प्रेजेंट गवर्नमेंट है ना, ये पॉपुलर गवर्नमेंट है। Yes. ठीक है, इस गवर्नमेंट के पास जितना अच्छा मौका है टैक्स बेस को बढ़ाने का, प्रोबेबली वो पिछली गवर्नमेंट्स के पास नहीं था। ठीक और शायद आने वाली जो अगर ये नहीं आते कोई और आए तो उसके लिए बड़ा चैलेंज होगा। इसलिए कि ये पॉपुलर गवर्नमेंट है, यूथ हमारी इनके साथ है, हम पूरी बिजनेस कम्युनिटी इनके साथ हैं। ज़रूरत इस बात की है कि ये टैक्स पेयर को क्रेडिटेबल निगाह से देखें, ठीक है, और पाकिस्तान में वेल्थ मेकिंग को इबादत समझ कर सोचें। ठीक है, तब जाकर लोग जो हैं वो इंसेंटिवाइज हो जाएंगे। शब्बर साहब वन लास्ट वर्ड अगर आप कुछ कहना चाहें इसके ऊपर, जैसा भी बात हो रही देखिए थी। मैं ये समझता हूँ कि जो 20-21 की इकोनॉमी है वो 19-20 से बेहतर है। बेहतर है, चलें ये तो चीज़ें हमें रियलाइज़ establish करना हो गई। पड़ेगा। अब सवाल ये है कि क्या हम इस मोमेंटम को मैनेज कर सकेंगे, और जिस तरह वोरा साहब ने कहा, हमें इसका इलाज ये शॉर्ट टर्म मेजर्स नहीं है, हमें एक लॉन्ग टर्म इकोनॉमिक पॉलिसी जो कि इवन आई वुड से 5 साल नहीं बल्कि 25 साल की देनी पड़ेगी। कोई कौम भी 5 साल की प्लान के ऊपर तरक्की नहीं कर सकती। वी हैव टू गिव अ लॉन्ग टर्म प्लान टू द कंट्री। बिल्कुल ठीक है, ये बात बिल्कुल आपने ठीक कही है कि कंसिस्टेंट इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए आपको कंसिस्टेंट पॉलिसी की ज़रूरत है, फिर जाकर आप अपने नताइज को जो है वो हासिल कर सकेंगे। शब्बर साहब आई वुड से थैंक यू सो वेरी मच, बहुत शुक्रिया कि आपने हमें प्रोग्राम में वक्त दिया, और साहब आपका बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया और हमारे साथ इस डिस्कशन में शामिल रहे। बहरहाल जी आज हमारी गुफ्तगू का मकसद ये था कि इसका अंदाज़ा लगाएं कि ये जो टैक्स कलेक्शन है गवर्नमेंट के लिए क्यों इतना मुश्किल काम है और इसमें क्या क्या हर्डल्स हैं। समझने की हमने कोशिश की, हमें अपने टैक्स कल्चर को तब्दील करने की ज़रूरत है, और समझने की बात ये है कि अगर हम टैक्स पे गवर्नमेंट के साथ कंट्रीब्यूट नहीं करेंगे टैक्स पे करने में, तो फिर ये जो गवर्नमेंट को चैलेंजेस आती हैं ये आगे भी आती रहेंगी। पॉलिसीज़ के अंदर माजी में बहुत सारी खामियां ऐसी रही हैं जिसकी वजह से टैक्स कलेक्शन एक बहुत मुश्किल जो है वो काम बन गया, लेकिन अब उस सोच को तब्दील करने की ज़रूरत है। जो मौजूदा हुकूमत है इसकी कोशिश भी यही है कि जो टैक्स का निज़ाम है इसमें इस्लाहत लाया जाए और टैक्स कलेक्शन को ज़्यादा बेहतर बनाया जाए और उसमें ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी लाई जाए, ताकि ये जो हमें IMF के पास जाना पड़ता है या बेल आउट पैकेजेस हमें किसी से जो है वो लेने पड़ते हैं, इसकी ज़रूरत फिर हमें इंशाल्लाह आगे नहीं पड़ेगी। इसी बात के साथ आपसे इजाज़त लेंगे, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मोहम्मद यासर को और हमारी टीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह के बाद।